से हराव्यान जिगर सोज ये कला उस लूट में वो चार घड़ी दिल हुआ समान लश्कर से इब्ने सर ये बोला परी जान दूर है हमें के यही आज हो मुकाम एक खीमा इस तादा हुजूर निगाहों जब पाश उसमें आले रिसालत बनाओ एक खीमा तब अलाह दारन में बपा उसमें हुए मुकीम असीरान करबला उस शब का रावियों ने ये लेखा है माजरा बे आप और ताम थे सब आले मुस्तफा आसाइश ताम थी हरे पत खिसाल को और पाका तीसरा था मुहम्मद की आल को ये रस्म है अरब की है आगा सब मैं अरब में मरता है जिसे कादीर जब ना उसे खिलाते हैं दम जाके सब अरब हाजिरी भी बेचते हैं घर में वक्त शब का तीन रोज से कुम बाबूल का न टूटा आज ले रसूल का ये जिक्र था जो एक खबरदार बोल उठा हाँ सच तो है असीरों पे अब रहम किया जा तम मैं उनके खीमे के नजदीक था खड़ा एक लड़की ने खाना तलब किया मादर ने रो दिया तो वे आस हो गई फिर वो खाने के लिए रो रो के सो गई लाए इब्ने के ले जाओ तुम चालीस खान खाने के और सद जामिया एक एक ने ये शकी को दिया जवाब मुँह से आगे जाए हैं उन हमें जा चारों को उनके सामने ने लगाए हम और हाजिरी भी उनके लिए लेके जाए हम घर जाने में जो किया सबने बरमला तो शकी ने जोजे हुर को तलब किया बोला ये खाना लेके तू अहले हरम जा करना मेरी तरफ से बहुत उजर मिल जा
شوہر تیرا پدیا شہ مشرقین کا نا تو شہر بانو کو پر سا حسین کا مستعد ہوئے جس دم و باوفا راہ اس کے خار عاشم کو بھی کیا عاشم بھی ایک فدیہ تھا لے رسول کا اس کے عورت سے بہتر پیرانا کونوں کے گرد و پیش پیا دے تمام دے مشعل کی روشنی میں وہ خانِ دام تھے نب کو دل یہ دینے لگا جاگزا خبر خانوں میں یتیم شہیدوں کے ہوئے سر آگاہ بولی زوجہ حر پاس آن کر لمبی سلام کر دی ہے بی بی کرو نظر میں عاشق حسین کنی سے بطول ہوں میں زوجہ حر اول سے رسول آیا زبانِ زوجہ حر پر جو یہ کلام عظیم کو کھڑی ہوئی وہ خار امام بولی دور کی زوجہ بی بی نے کلام بخشِ حر کو جب کر گیا حکام پہلے خبر نہ تو نے کی زہرا کی جائی گو سر ننگے آتی در پہ تیری پیشوائی کو زینب نے روکے زوجہ حر سے یہ پھر کہا بتلا کے تیرے آنے کا یا کیا سبب ہوا یہ عرض اس نے لونڈی کی قسمت ہوئی رسا بیجے ہیں ابن سہل نے یہ خانِ برگزا کہنے سے اس کے کھانے کے ہم راہ آئی ہوں یہ حاضری حسین کے مرنے کی لائی ہوں سے ہی نام حاضری جاہ بے کفن زینب کا سینہ ہل گیا سر آئی خسکن بولی کہ آئے اے میرے ماں جائے بے وطن اس حاضری کے کھانے کو جیتی رہی بہن دنیا میں یادگار ہوا سانحہ میرا نہ ہاتھ اٹھا کے دیا فاتحہ میرا سردار قتل محبوس فوج میں عرب محترم ہوئے جب
باش قتل کان ستم کرتے ہیں راویان جگر سوز یہ کلام ہے اس لوٹ میں وہ چار گئی دنوں آدم لشکر سے اتنے ساتھ یہ بولا قریب شان منظور ہے ہمیں کہ یہی آج ہو مقام ایک خیمہ اس تادا حضور نگاہوں جب باش اس میں آل رسالت پناہ سیما سب اللہ درل میں بپا ہوا اس میں ہوئے مقیم سیران کر بنا اس شب کا راضیوں نے یہ لکھا ہے ماجرا بے آپ اور تام سے سب آسائش تام دیا بدخزار کو اور پاپا تین رات محمد کیا دو یہ رسم ہے عرب کی آیا سب میں عرب نے مرتا ہے جس کا عزیز کھانا اسے کھلاتے ہیں سمجھا کے سب اور حاضری بھی دیکھتے ہیں در میں وقت شب بھوکا تین روز سے تم بابطول کا واقع نہ ٹوٹا آسیا رسول کا یہ ذکر تھا جو خبردار بول تھا سچ تو ہے عزیزوں پہ اب رحم کیا جا اس دم میں ان کے خیمے کے نزدیک کا کرا ننی ایک لڑکی نے کھانا طلب کیا مادر نے رو دیا تو وہ بے آسو گئی آخر وہ کھانے کے لیے رو رو کے سو گئی بڑا مجھے سے شامل غریباں جناب علامہ رشید تراوی صاحب کنڈا کی تقریر سماعت فرمائی من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين ابن القاسم اهل بيته الطيبين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بہت قال اللہ سبحانہ وتعالی فی محکم کتابہ الحکیم لا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات
بل احیاء ولكن لا تشكرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبة قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة واولئك هم المهتدون صلوات سورہ بقرہ میں ارشاد باری ہے کہ راہ خدا میں قتل ہونے والوں کو مردہ نہ کہو میت نہ کہو وہ میت نہیں جو حیات رکھتے ہیں وہ زندگی رکھتے ہیں وہ شہید حق ہیں جن کے لیے زندگی ہے یہی وہ لوگ ہیں کہ البتہ ہم ان کا امتحان لیں گے کچھ خوف سے کچھ بھوک سے کچھ مال و نفس جان و ثمرات کے نفس سے امتحان لیں گے وہ لوگ جو صبر کرتے ہیں ان کو خوشخبری دو کہ جب ان پر مصیبت پڑتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ ہی کے لیے ہیں ہماری رجعت اللہ ہی کی طرف ہے یہی وہ لوگ ہیں کہ اللہ کی طرف سے جن پر درود اور جن پر رحمت سے نازل کیا جاتا ہے اور وہی ہدایت پر ہیں وہی راہ حق پر ہیں عزیزان گرامی آپ اس وقت شان غریباں کی اس مجلس میں آپ کو خطاب کرتے ہوئے میں چند دقیقے آپ کے اس امر کی طرف توجہ کرنے میں مانوں گا کہ یہ جس کی مجلس آپ کر رہے ہیں یعنی حسین فاطمہ کا لال محمد کا نواسا اسلام کی روح رواں ایمان کی حقیقت عرفان کی جان یہ حسین اب محتاج تعارف نہیں رہا اب اس حسین کو پہچنوانے کی ضرورت نہیں رہی لیکن یہ ہمارا فریضہ ہے کہ بحیثیت ایک احسان شناس کے جب تک زندہ رہے حسین ابن علی کے کارناموں کو بیان کرتے رہے مجھے یہ دیکھ کر ایک گناہ اطمینان ہوا اور میں نے اپنے اطمینان کا اظہار اپنے سبھا احباب سے کیا کہ آج کراچی کے مختلف اخبارات میں جنگ انجام ملت عمروں مومنوں اور مختلف اخبارات میں حسین ابن علی کی شان میں اپنی نظر و عقیدت کو پیش کیا مگر فقط ایک ہی اخبار وہ تھا جس میں حسین ابن علی کے لیے ایک لفظ نہیں لکھا یہ اخبار جان ہے انگریزی کا اخبار ہے کہ جس کے ہزاروں ہمارے فرقے کے قریبار ہیں میں اس منبر سے اس اخبار کے ڈائریکٹر کی خدمت میں اپیل کرتا ہوں میں بھی ہر ان کی آواز کو پہچانا چاہتا ہوں کہ اگر ہو سکے تو وہ اس اخبار کے ذمہ دار حضرات کو یہ بتلانے کی کوشش کریں کہ جو اخبار ہر سال 3 کالم سر عبداللہ ہارون کے لیے وقف کرتا ہے کیا اس اخبار میں
اتنا ہمارا حق نہیں ہے کہ روز آسور حسین ابن علی کے لیے کوئی اداریہ اس میں آئے. احسان ہے ہم پر دن کا, احسان ہے ہم پر انجام کا, احسان ہے ہم پر ملت کا, احسان ہے ہم پر دوسرے اخباروں کا کہ انہوں نے اپنے سورت تعاون کا ثبوت دیا اللہ اس اخبار کے کہ اس میں کوئی اداریہ کوئی مضمون حسین ابن علی کے لیے نہیں لکھا. اگر ریڈیو پاکستان نے اس پالیسی کو اختیار کیا کہ وہ ہماری آواز کو نشر نہیں کرنا چاہتے تو وہ غالباً ماشاء اللہ کی وجہ سے ہر بجانے رہیں گے, لیکن جان کے اخبار کو تو یہ حق نہیں سمجھتا کہ وہ اپنے کو بھی ماشاء اللہ کا اخبار سمجھے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری آواز ایک دوستانہ دلا بن کر ان کے کانوں تک پہنچے گی, اور اس کے بعد اگر اصلاح نہ ہوگی تو ہم دوسرے انگریزی اخباروں سے گفتگو کریں گے کہ وہ ہمارے ساتھ کیا تعاون کرتے ہیں اور ہم اس تعاون کا کیا سلا دیتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ میری یہ آواز سدا کا سہرا ثابت نہ ہوگی. ہم اس قسم کی حرکتوں کو کراچی میں برداشت نہیں کر سکتے کہ ایک ذمہ دار اخبار جو دنیا کے مختلف دیشوں میں جاتا ہے وہ آج روز آسور کے موقع پر خاموش نظر آئے. وہ اخبار لکھتا ہے کانگریس دل قائد اعظم قائد اعظم کو نہیں جانتا, اس تیسری رمضان کو گفتگو قائد اعظم نے بمبئی میں گاندھی کے دقت سے محسوس کر دی کہ آج علی کا روز شہادت ہے. میں تم کے بات کرنے کو تیار ہوں. تمام امریکہ کا پریس موجود تھا, لندن کا پریس موجود تھا, مسلسل گفتگو ہو رہی تھی 15 رمضان سے گاندھی جی سے. لوگوں نے آ کے پوچھا کہ آج کیوں گفتگو نہیں کی قائد اعظم نے, تو سبوں نے کہا علی کی شہادت ہے. امریکن پریس نے پوچھا علی کون ہے, آپ کو تعجب ہوگا کہ امریکہ کے اخبار میں امیر المومنین کی سوانح عمری شائع کی گئی کہ اس وجہ سے قائد اعظم نے گاندھی سے گفتگو نہیں کی. آپ کو تعجب ہوگا کہ دعوت نامہ قائد اعظم کے لیے آیا جہاں روز آسور دعوت تھی. قائد اعظم نے یہ سخت دعوت نامے کو واپس کیا کہ 10 محرم کو محمد علی جناح کسی کی دعوت کو قبول کرنے کا یہ تیار نہیں ہے. یہ اس انسان کا بنایا ہوا, اس انسان کا لایا ہوا اخبار ہے, اور اس طرح آج ہم کو ہاتھوں دکھاتا ہے کہ وہ امیر حسین ابن علی کے لیے ایک لفظ بھی نکلا نہیں چاہتا. تو بہت صورت ہم کچھ دنوں تک یعنی 40 تک ہم اس رویے کو دیکھنا چاہتے ہیں. اس کے بعد ہم کے ذمہ داروں کی ایک کمیٹی بنا کر اس معاملے کو اس کے حوالے کر دیا جائے گا تاکہ وہ غور کرے اور وہ بتلائے کہ ان کا طریق عمل کیا ہوگا. ایک بات یاد رکھو, نہ حسین ریڈیو پاکستان کے مرحوم منت ہے, نہ کسی اخبار کا احسان حسین چاہتے ہیں. بغیر کسی اخبار کے بغیر کسی نسل کے حسین بلند ہوتے چلے, حسین نسلوں پر محیط ہوتے چلے, حسین زمانوں کو بھیجتے چلے, حسین 1300 برس سے زیادہ کا زمانہ ہو چکا, حسین آگے ہوتے چلے. حکومتوں نے پروپیگنڈا کی سب طاقتیں لگا دی کہ حسین کا نام زبان سے نہ نکلے. بادشاہوں نے اپنی پوری قوتوں کو صرف کر دیا کہ حسین کا نام زبان پر نہ آئے, لیکن حسین کسی کے روکے سے رکتے نہیں ہے, حسین کسی کے روکے سے رکتے نہیں ہے, حسین کھا جاتے ہیں, حسین گھیر لیتے ہیں سب کو. اس لیے میں جانتا ہوں کہ اس گھرانے میں میرے بھی ہمدرد موجود ہیں, اسی سنگ میری ہارون ہمدرد شیعہ دل رکھتی ہے. اب ان کو اس معاملے کو اپنے ہاتھ میں لینا ہے اور یہ نرد کرنا ہے کہ کس طرح سے 10 محرم کو ان کا اخبار شائع ہوا کرے. یہ بات ان کے بیرون ممالک میں جاتا ہے اخبار تو ہم یہی تو چاہتے ہیں کہ بیرون ممالک دنیا جان لے تو حسین کے ماتمدار بھی یہاں جی رہے ہیں, بیرون ممالک بھی معلوم ہو جائے کہ حسین کا غم بھی یہاں منایا جاتا ہے. ایران کے اخباروں کو آج دیکھیے, مصر کے اخباروں کو دیکھیے, یمن جردان عراق عرب کے اخباروں کو آج دیکھیے, انہوں نے کس طرح سے اپنے ملامین کو لکھا, کس طرح سے اپنے نمبر شایا کیے, اور انہوں نے کیا دکھلانے کی کوشش کی. بھائی اس حقیقت کو میں اس پلیٹ فارم کے ذریعے ذمہ دار انسانوں تک پہنچانا چاہتا ہوں. یہ کہتے ہوئے کہ اگر ایسا نہ ہو تو
کہ حسین کا نقصان نہیں ہے، کوئی یہ ڈرا نہیں سکتا کہتے حسین کو کہ ہم آپ کا ذکر نہیں کرتے، ذکر نہ کرنے والے مر گئے، ذکر نہ کرنے والے فنا ہو گئے۔ حسین نے ان کی پرواہ نہیں کی، جو حسین سے ٹکراتا ہے حسین اس کو ہمیشہ کے لیے پھسل کے رکھ دیتے ہیں، حسین ہمیشہ کے لیے اس کی نسلوں کو تباہ کر دیتے ہیں، حسین ہمیشہ کے لیے اس کو مٹی میں ملا دیتے ہیں۔ یہ یاد رکھو، یہ میری آج کی بات ہے، مجھے بھی مرنا ہے، مجھے بھی رہنا نہیں ہے یہاں، لیکن اس درد سے پکار رہا ہوں جس درد سے میں ایک ایک ان ضرورت کا مطالعہ کرتا ہوں، اور اس کے بعد سے میری تمنا یہ ہے کہ دنیا یہ نہ سمجھے کہ ہمیں کام کر رہے ہیں قوم شیعہ پر، نہ حسین پریشان ہے نہ شیعہ قوم پر کوئی احسان کر سکتا ہے۔ ہم اپنی طاقت کے بلبوتے سے جی رہے ہیں، ہم کسی سے بھیک مانگ کے نہیں جی رہے ہیں، ہم کسی سے گداوری کر کے نہیں جیتے ہیں، حسین کی محبت گرا رہی ہے ہم جی رہے ہیں۔ ہم جینے کی بھیک نہیں مانگتے، ہم کسی سے گداگری کر کے دنیا نہیں رکھنا چاہتے ہیں، ہم نے یہ عزم کیا ہے کہ حسین کا نام لے کے آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ اس لیے عزیزوں، اس منزل پر پہنچ کر جبکہ میں شام غریبہ کی یہ اہم تقریر آپ کو سنا رہا ہوں، دور دور ہزاروں آدمی سن رہے ہیں، اور پھر یہ بھی جانتا ہوں کہ جب میرے سیٹ ریکارڈ کے ساری دنیا میں پھیل جاتے ہیں تو اس طرح سے ساری دنیا تک یہ آواز جاتی ہے۔ اس ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ہمارا بس ایک ہی طریقہ رہے، اور وہ یہ کہ ہم اس غم سے غافل نہ ہوں، جو مہمان چاند رات کو آیا تھا وہ اب رک سکتے رہا ہے، جو مہمان ہمارے پاس محرم کے چاند کے ساتھ آیا تھا وہ اب ہم کو رخصت کر رہا ہے کہ اچھا مولا تمہارے خدا ہے۔ گفتگو شان غریبا پر ہے، گفتگو شان غریبا پر ہے، مولا خدا ہے، مولا محمد سدھارو، علی اکبر سدھارو، قاسم ابن حسن جاؤ خدا حافظ، عباس سدھارو خدا حافظ۔ یہ قافلہ جا رہا ہے، ہم رخصت کرنے کے لیے آئے ہیں، ارے مہمانوں ہمارے اذاکانوں کی رونق جا چکی، ارے مہمانوں ہمارے گھروں میں اندھیرا ہو چکا، ارے مہمانوں جانے والوں اگر زندہ رہیں گے تو سالے آئندہ پھر ماتم کریں گے، اور اگر نہیں تو آپ کی خدمت میں آئیں گے، آپ کو سلام کریں گے۔ فاطمہ کے لال ایک تم پر سلام، غریبوں کا سلام، شام غریبہ کی مجلس میں آ کر مٹی پر بیٹھنے والوں کا سلام، مختلف مقامات پر کھڑے ہو کر تڑپ تڑپ کر تقریروں کو سننے والوں کا سلام، جاؤ سلام ہمارا جانے والوں پر، سلام ہمارا لکھنے والوں پر، سلام ہمارا ان بچوں پر اسی کے مختار تماشوں سے ملتے ہوتے، سلام ہمارا ان بازیوں پر اسی میں بسن آ رہی ہے۔ شان غریبا ہے، اذاکانوں کا سر پھوٹ گیا، اندھیرا عالم میں کھا گیا، زہرا مقتل میں
کی آواز آ رہی تھی, اے ہری پر ملا میرا بچہ ہے تو بلا, اے بچے پر ملا میرا بچہ ہے تو بلا, اے نہر الخلا میرا بچہ ہے تو بلا, اے بہر بے وفا میرا بچہ ہے تو بلا. مسلسل گونج رہی ہے, راوی کہتا ہے کہ سرے سو جب میں قتیبہ سے گزرا تو میں نے دیکھا اپنی آنکھوں سے ایک تیر مرد کو جس کے سر پر مٹی تھی, ان کے کمر سے ہاتھ رکھے ہوئے تھا, کبھی بین کی لاش کو دیکھتا کبھی آسمان کو دیکھتا, پرور یہی میرا نواسا ہے نا. ہٹایا گیا, پھر وہ بی بی بھی کھانے میں رات
سے چھوٹ آئی تھی بہن واپس گئی اس لیے کہ بچوں کو سنبھال رہے بیٹی واپس گئی اس لیے کہ شہر میں پاس میں تازی آنے کی دھمکی دی تھی کہ سچی نوادر اگلا چاہیے تو تازی آنے کھائے گی بچی طرف سے واپس ہوئی تھی جل چکے تھے آفتاب لٹ چکا تھا اور دو راتیں کل کی رات عباس تھے آل محمد تھے قاسم ابن حسن تھے زندہ بھرا تھا آج کی رات گوبیاں کالی تھی بچے مر چکے تھے ہماری سرے پر نہ تھے جما دیا کہا دیکھو اب رات آ رہی ہے بچوں کی عبادت کرو چلے ہوئے کھیلے سے بیویاں باہر نکل گئی آج کو بیمار کو کسی نے سنبھالا ڈاکٹر کو کسی نے سنبھالا رقیہ و عاطفہ کو کسی نے سنبھالا بیوی سکینہ کو زینب نے سنبھالا ایک جگہ اور جب بیٹھ گئی رات بڑھتی چلی بچے مچلتے چلے کوئی پوچھتا ہے چچا نہیں آئے کوئی پوچھتا ہے بھائی نہیں آئے اس کو کی اماں کوئی ہمارا وارث نہیں آئے گا بچوں کو سمجھا سمجھا کے تھپک تھپک کے کھلانا چاہتی ہے مگر اللہ یتیم بچے کیسے سو میں پتا کہا سب کے وقت جناب زینب نے ام کلثوم سے بہن کل کی بات تھی عباس خیمے کے گرد گھومتے تھے سلایا کرتے تھے عبادت کرتے تھے بہن ہم بھی تو علی کی بیٹیاں ہیں چلو جلے ہوئے کھیلے کو پھر سلایا کرے بچوں کی عبادت کرے شاید اصلا لیٹنے کو آ جائے ہم سینا فکر ہو جائے میری تیری تھی شہزادیوں اٹھ کر بچوں کی عبادت کے لیے اپرادھ پھرنے لگی بار بار جناب زینب کہتی تھی تھوڑی تھوڑی دیر کو بچوں کو دنیا کرے ایسا نہ ہو کہیں کوئی بچہ بھی ہو جائے اس سے سب کے وقت جب بچوں کو پھر گرنا شروع کیا تو دیکھا سب کو ہے مگر ایک بچی نظر نہیں آتی باپ کے سینے پر سونے والی نظر نہیں آتی جناب زینب نے کہا ارے سکینہ کہاں ہے سکینہ کہاں ہے چلے ہوئے کھیلوں کے پاس دیکھا آدھی کے بیمار سے پوچھا بیٹا کیا بہن آئی تھی کہا نہیں فکر اللہ جناب زینب نے ایک ایک بیوی سے پوچھا گھبرا کے نہر فرات پر آئی پتی تو نہیں آئی میری پتی تو نہیں آئی میری جلاب نہیں آیا مکل میں آ گئی بھائی کی لاش کے پاس آئی کیا بھائی پتی تو نہیں ہے آزاد آئی بہن آہستہ بولو پتی میں رسی Thank you.